बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज चीन से बड़ी अच्छी अच्छी खबरें आई हैं। कुछ चीज़ें मैं आपको बताऊंगा कि किस हवाले से, मिलिट्री के हवाले से, कश्मीर के हवाले से, सी पैक के हवाले से, अफ़गानिस्तान के हवाले से, भारत के हवाले से, सऊदी अरब के हवाले से क्या क्या बातें हुई हैं और क्या क्या प्लानिंग की गई है। लेकिन उससे पहले मैं आपको तुर्की के हवाले से बता दूं कि तुर्की को समंदर में एक बड़ा ख़जाना मिल गया है और किस्मत जो तुर्की की बदल देगा। तुर्की सदर बहुत खुश हैं और खुशी से नहाल हैं इस हवाले से। और तुर्की को बहीरा अस्वद में कुदरती गैस का एक बहुत बड़ा ज़ख़ीरा मिला है। पहले भी यहाँ पर गैस के ज़खायर तलाश किए गए हैं, लेकिन महदूद पैमाने पर छोटे जो है ना कुएँ मिलते रहे हैं वहाँ पर। लेकिन अगर देखा जाए तुर्की की एनर्जी के हवाले से, तो तुर्की तकरीबन हर साल 35 से 50 अरब डॉलर का तेल और गैस इंपोर्ट करता है। लेकिन अब अगर गैस का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा मिला है तो इससे तुर्की की वाकई किस्मत बदल सकती है। जबकि तैयब एर्दोगान ने एक ट्वीट किया, उसने कहा है कि जी हमारी जो ड्रिलिंग शिप है फतेह, उसने 320 अरब क्यूबिक मीटर्स नेचुरल गैस के रिज़र्व जो है ना डिस्कवर किए हैं। उन्होंने कहा है जी थैंक्स टू ड्रिलिंग इन द डेन्यूब 1 वेल, और उन्होंने कहा है कि ये तकरीबन 20 जुलाई को स्टार्ट हुआ था। और उन्होंने कहा कि हम उस वक्त तक नहीं रुकेंगे जब तक कि तुर्की एनर्जी का एक्सपोर्टर ना बन जाए। बहरहाल बहुत अच्छी खबर है। और मेरे ख़्याल से चीन पाकिस्तान, जो कि आपको पता है कि हमने तुर्की के लिए जो है सऊदी अरब को भी नाराज़ कर दिया है, तो क्यों ना हम फिर तुर्की से फ़ायदा उठाएं। ज़ाहिर सी बात है, हमारा तो काम फ़ायदा उठाना है, हमने चाहे सऊदी अरब से उठाएं या किसी और से उठाएं। तो कहा ही जाता है जो कराची के अंदर जो केकड़ा 1 है वहाँ पर गैस की जो ड्रिलिंग की जो टेक्नोलॉजी है वो कैनेडियन कंपनीज़ हैं, अमेरिकन कंपनीज़ हैं। तो अक्सर ये होता है कि भारत के कहने पे, अमेरिका के कहने पे इनके अपने मफादात होते हैं। वो कंपनियां आती हैं, हमारे से अरबों रुपया ले जाती हैं, ड्रिलिंग करती हैं, कहती हैं नहीं कुछ नहीं निकला, क्योंकि हमारे पास तो इस हवाले से कोई एक्सपर्टीज़ ही नहीं है। तो क्यों ना तुर्की को इस हवाले से कहा जाए कि आएँ और आके हमारे भी समंदर के अंदर जो ज़खायर हैं उनको डिस्कवर करने में हमारी मदद करें। बात करते हैं चीन की। शाह महमूद कुरैशी चीन का दौरा उन्होंने किया, बहुत ही कामयाब दौरा है। ये नहीं है कि ये गए और ये सारी चीज़ें फ़ाइनल हो गई हैं, ये सारी चीज़ें पहले फ़ाइनल हुई थी जाके एक बाकायदा तौर पे उसके ऊपर एक दोनों ममालिक ने अपना ठप्पा लगाया है। हुआ ये है कि चीन ने वाज़ेह तौर पे कह दिया कि भारत की यकतरफ़ा पॉलिसीज़ किसी सूरत नहीं चलेंगी, कश्मीर पे ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं चलेगी। अगर कुछ होगा तो वो सिर्फ़ और सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा की जो करारदादें हैं उसके हवाले से बात की जाएगी और उसी की रोशनी में जो भी होगा वो होगा। दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ उन्होंने कहा है कि जी पाकिस्तान को हम चाहते हैं कि वो आज़ाद इंडिपेंडेंट डेवलपमेंट का रास्ता इख्तियार करे, अपनी पॉलिसीज़ ख़ुद बनाए जो कि उसके कौमी मुफाद में हो। ये नहीं होगा कि ज़ोर ज़बरदस्ती करके आप अपने जो कौमी मुफाद है उसके ख़िलाफ़ जाएँ। और मेरे ख़्याल से इस हवाले से सऊदी अरब की तरफ इशारा किया गया, इसकी मैं तफसील आपको आगे बताता हूँ। कश्मीर की बात के बाद उन्होंने अफ़गानिस्तान की बात की है। जिस तरीके से ईरान से किक मार के भारत को निकाल दिया गया है, अफ़गानिस्तान से पिछले दिनों खबर आई थी कि 6500 तालिबान अफ़गानिस्तान में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किए जा रहे हैं, जिसकी फ़ंडिंग भारत कर रहा है। और बहुत जल्द भारत को किक मार के अफ़गानिस्तान से भी निकालने का मंसूबा तैयार हो चुका है। उसके अलावा आर्मी, ज़ाहिर सी बात है हमारा जो डिफेंस है, डिफेंस की 60 to 70% जो हमारी डिपेंडेंस है वो इस वक्त चाइना के ऊपर है। हमारे जहाज़ वहाँ पे बन रहे हैं, हमारी सबमरीन्स वहाँ पे बन रही हैं, हमारे टैंक वहाँ पे बन रहे हैं, हमारे मिज़ाइल वहाँ पे बन रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमें सिर्फ ये नहीं है कि वहाँ पे बन रहे हैं, बल्कि हमें टेक्नोलॉजी दी जा रही है और उस टेक्नोलॉजी की मदद से हम उसकी प्रोडक्शन पाकिस्तान के अंदर भी कर रहे हैं। उस इतिहाद को, उस स्ट्रेटजिक जो आपकी इम्पोर्टेंस है, जो उस आर्मी कैपेसिटी बिल्डिंग के हवाले से, उसको भी स्ट्रॉन्ग करने का अहादा किया गया है, उसका तहैया किया गया है। और उन्होंने कहा है कि जी हम इस हवाले से जॉइंट मिलिट्री कमीशन, जिसका मैंने आपको तकरीबन 4 हफ्ते पहले बताया था कि ये वाहिद एक ऐसी फैसिलिटी है जो चीन ने सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान को दी है। एक आपस में इनका जॉइंट मिलिट्री कमीशन बनेगा जो कि आपस में सिंक रहेगा, ताकि दोनों आर्मियाँ किसी भी किस्म की गलत फहमी का शिकार ना हो और वो हमेशा जो भी स्टेप लिया जाए उस हवाले से वो सेम पेज पे हो। और PLA मदद करे पाकिस्तान आर्मी को, ताकि
تعاون میں وسعت پیدا کی جا سکے اور کیپیسٹی بلڈنگ کی جا سکے۔ دوسرا یہ کہ جب میاں نواز شریف کی حکومت تھی تو آپ کو پتہ ہے انہوں نے کوئی اورنج ٹرین میں کھاتا ڈال دیا، کوئی اپنی مرضی کی موٹر وے بنوانی، اور ایسے جا کے جلسوں میں پوچھتے تھے کہ یہاں پہ موٹر وے ہے، موٹر وے اناؤنس کر دوں، ایسے کرتے تھے جیسے پتہ نہیں ضرورت ہے بھی کہ نہیں ہے۔ بہاولپور جاتے تھے تو جا کے وہاں پہ جو ہے نا میٹرو بس جو ہے نا اناؤنس کر کے آگے، کیونکہ میں بہاولپور کا رہنے والا ہوں، مجھے پتہ ہے کہ وہاں پہ میٹرو بس کی ضرورت ہی نہیں ہے، لیکن آپ کو پتہ تھا کہ پیسہ آ رہا ہے، فنڈنگ آ رہی ہے، اس کو آپ سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کریں۔ اب اس کو کراچی میں، سندھ میں استعمال کرنے کا منصوبہ بنا لیا گیا ہے۔ کشمیر میں انفراسٹرکچر بلٹ ہوگا، گلگت بلتستان میں ہوگا، اور کراچی کے حوالے سے آپ کو جیسا کہ عمران خان نے کہا کہ وہ ایک بڑا فیصلہ کرنے جا رہے ہیں۔ میرے خیال سے کراچی کو یو اے کی جو پورٹس ہیں اس کی بیس پہ، ہانگ کانگ کی بیس پہ ایک کامیاب اور بڑا شہر بنایا جائے گا، کیونکہ 80 کی دہائی سے جو انٹرنیشنل پاورز ہیں وہ کراچی کو ڈیسٹیبلائز اسی لیے کر رہی ہیں۔ ان کا مقصد ہی یہ ہے کہ کسی بھی طریقے سے جس کا پوٹینشل ہے اس کو انڈرمائن کیا جائے۔ جتنا بھی انویسٹر ہے وہ دہشت گردی کی وجہ سے، وہاں پہ مار کوٹ کی وجہ سے، وہاں پہ دھونس دھاندلی کی وجہ سے وہاں پہ آئے نہ، اور جب انویسٹر نہیں آئے گا تو ظاہر سی بات ہے کہ پھر کہاں کاروبار چلیں گے، کہاں جو پاکستان کے اپنے کاروباری لوگ ہیں بیچارے وہ اپنی زندگیوں کے ساتھ کھیل کے وہاں پہ کاروبار کر رہے تھے۔ بہرحال اب اللہ کا شکر ہے کہ وہاں پہ امن و سکون آ چکا ہے، اور وہ کراچی جو کہ پاکستان کی ایک طرح سے شہر ہے، جب بارش ہوتی ہے ایسا منظر پیش کرتا ہے جیسے کوئی تالاب بن گیا ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ کرے کہ کراچی کے بھی نصیب کھل جائیں۔ جبکہ نیپال کے حوالے سے ایک آپ کو پتہ ہے کہ اسٹریٹجی بنا لی ہے پاکستان نے اور چین نے کہ بھارت کو اس خطے میں بالکل تنہا کر دینا ہے۔ اب بھارت بھاگ کے جا رہا ہے، جا کے جو ہے نا ان کے فورن سیکرٹری گئے ہیں بنگلہ دیش میں، وہاں پہ انہوں نے حسینہ واجد سے ملاقات کی، ان کو کہا جی ہم بنا رہے ہیں جی ویکسین جتنی بھی دنیا کی جو ویکسینز بنیں گی ان کی جو پروڈکشن ہے، اس کی جو کیپیسٹی ہے وہ انڈیا کے اندر بہت زیادہ ہے، اور انڈیا بہت زیادہ اچھے طریقے سے ویکسین تیار کر سکتا ہے۔ تو انہوں نے کہا جی جو سب سے پہلے ہم کوشش یہ کریں گے کہ آپ کو ویکسین دیں، بیسیکلی دانہ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن پاکستان نے نیپال کو جو کہ لینڈ لاک کنٹری ہے، ظاہر سی بات ہے ان کی جو تجارت ہے وہ پہلے بھارت کے تھرو ہو رہی تھی، یہ منصوبہ بنا لیا گیا ہے کہ ان کو تجارت کے لیے راستہ پاکستان فراہم کرے گا۔ نیپال کے ساتھ ساتھ سڑک بنائی جائے گی چائنیز ٹیریٹری کے اندر، وہاں ان کی تبت کے ساتھ زنجیانگ کے اندر، پھر اس کے بعد گلگت بلتستان اور پھر گوادر کے تھرو ان کو آل ویدر جو ہے ٹریڈ فراہم کیا جائے گا۔ وہاں پہ کوریڈورز بنائے جائیں گے، وہاں پہ سڑکیں بنائی جائیں گی، اور ایسی سڑکیں اور کوریڈورز بنائے جائیں گے انڈر گراؤنڈ جو کہ تمام سال جو ہے نا تجارت کے لیے سود مند ہو۔ کشمیر کے حوالے سے مدد مانگی گئی ہے، کشمیر کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ کشمیر چائنا، ظاہر سی بات ہے چائنا نے ہمیشہ پاکستان کو سپورٹ کیا اور پاکستان کی بیک پہ کھڑا ہوا ہے، لیکن اب ایک سٹیپ آگے گئے ہیں اور کہا یہ گیا ہے کہ یو این جنرل اسمبلی کا اجلاس اگلے ماہ ہونے جا رہا ہے، اس کے اندر چائنا سپورٹ کرے پاکستان کو، تاکہ ہم اس حوالے سے مزید بھارت کے اوپر عالمی طاقتوں کا پریشر ڈال سکیں، کیونکہ ہم دھونس دھاندلی تو کرتے نہیں ہیں کہ جب مرضی دل آئے آرٹیکل کا 370 کی آئین آپ ختم کر دیں، جب مرضی آپ کا دل کرے آپ وہاں پہ ظلم و جبر کی داستانیں رقم کرنا شروع کر دیں، جب مرضی آپ کا دل آئے آپ وہاں پہ لوگوں کو بسانا شروع کر دیں اور وہاں پہ آپ آبادی کا تناسب آپ تبدیل کرنا شروع کر دیں۔ یہ اب دھونس دھاندلی نہیں چلے گی، کسی صورت بھی نہیں چلے گی۔ جو جوائنٹ سٹیٹمنٹ آئی ہے اس حوالے سے تھوڑا سا میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ چین نے اس بات کا اعادہ کیا ہے کہ پاکستان اور چین آہنی بھائی ہیں، یعنی آئرن بردر ہیں، اور پاکستان خطے میں چین کا سب سے مضبوط شراکت دار ہے، اور چین اپنی علاقائی سالمیت، خود مختاری، آزادی کے تحفظ میں پاکستان کی بھرپور حمایت کرتا ہے، آزادانہ طور پر اپنے قومی حالات پر مبنی ترقیاتی راہ کا انتخاب کرتے ہوئے اس کے لیے جہد و جہد کرتا ہے تاکہ بیرونی سلامتی کا جو بہتر ماحول ہے اور بین الاقوامی اور علاقائی امور میں زیادہ تعمیری کردار ادا کر سکے۔ اس بیان کا مقصد ان ممالک کو یہ پیغام دینا تھا، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا سعودی عرب کی طرف انہوں نے اشارہ کیا ہے، اس کا نام نہیں لیا، بیسیکلی چائنا کی خواہش ہے اور کہ کسی بھی طریقے سے سعودی عرب کو شامل کیا جائے سی پیک کے اندر، جبکہ سعودی عرب ایک طرح سے شامل بھی ہے۔ 2017 کے اندر محمد بن سلمان
جب چائنا کا دورہ کیا تھا تو انہوں نے $65 بلین کے جو پروجیکٹس ہیں جو ان کے سائن کیے تھے اپنے ایگریمنٹس، اور اس حوالے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ سعودی عرب کے پاس ایک سنہری موقع ہے کہ وہ جو دنیا کا جو بدماش ہے سب سے بڑا، آپ میں نام کیا لوں، تھوڑا سا ذرا سخت بات کر گیا ہوں، لیکن بہرحال اس نے بدماشی تو کی ہوئی ہے پوری دنیا کے اندر، کہ اس سے جان چھڑوائے، یونی لیٹرل ورلڈ سے نکل کے ملٹی لیٹرل ورلڈ کے اندر آئے، چائنا کو سپورٹ کرے تاکہ امریکہ کی جو بدماشی ہے اور اس بدماشی کے اندر اس نے ایک طرح سے اسرائیل کی بالادستی قائم کی ہوئی ہے اس پورے خطے کے اندر، اور عربوں کو بلیک میل کر رہا ہے، عربوں کے حکمران ان کی مرضی کے بغیر نہیں آتے۔ تو میرے خیال سے اب سعودی عرب کو بھی یہ فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے ساری زندگی اسی طریقے سے بیرونی طاقتوں کے اشاروں پہ چلنا ہے یا اپنی قوم کے اپنے فیصلے اپنے ملک کے مفاد میں کرنے ہیں، اور اس کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ بیلنس آف پاور اس وقت بہترین چائنا